बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की ताज़ा तरीन बड़ी खबरों से इस व्लॉग का आगाज़ करने जा रहे हैं। नाज़रीन किराम, बरतानिया के मशहूर अखबार और मीडिया नेटवर्क दी गार्डियन के अंदर एक तफसीली मजमून छपा है, एक रिपोर्ट छपी है जो इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म एहोद ओलमर्ट के हवाले से है, जो इसराइल में 2006 से 2009 तक इसराइल का वज़ीर आज़म रह चुका है। एहोद ओलमर्ट के जो अल्फाज बरतानिया के मशहूर अखबार दी गार्डियन ने नशर किए हैं वो इस वक्त मेरे सामने मौजूद हैं। जो उन्वान है इस रिपोर्ट का वो कुछ यूँ है कि फॉर्मर इजरायली पीएम एहोद ओलमर्ट सेज हिज कंट्री इज कमिटिंग वॉर क्राइम्स। ये उन्वान है दी गार्डियन का, जो कि दुनिया का मशहूर तरीन मीडिया नेटवर्क माना जाता है और बरतानिया का टॉप का मीडिया नेटवर्क है। इसका मतलब ये है कि इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म एहोद ओलमर्ट ने कहा है कि उनका मुल्क गजा में जंगी जराइम का मुर्तकिब हो रहा है। तफसीली रिपोर्ट के अंदर लिखा गया है कि नेतन्याहू हेड्स अ क्रिमिनल गैंग, कि नेतन्याहू जंगी मुजरमों का, या दूसरे लफ्ज़ों में मुजरमों के गैंग का सरगना है और उनको लीड कर रहा है। नाज़रीन किराम, रिपोर्ट्स के इस तफसीली रिपोर्ट में लिखा गया है कि फ़लस्तीन के लोग, गजा के लोग इसराइल की बदतरीन किस्म के जो मुख्तलिफ तरह के हमले हैं उनका निशाना बन रहे हैं। ये बात मैं नहीं कह रहा हूँ, ये इसराइल के साबिक वज़ीर आज़म एहोद ओलमर्ट की गुफ्तगू है और उनके अल्फाज हैं जो बरतानिया के मशहूर अखबार दी गार्डियन ने नशर किए हैं। यही नहीं नाज़रीन किराम, इसराइल के अंदर से लोग गजा के बच्चों की तस्वीरें लेकर एहतजाज कर रहे हैं कि गजा में जंग बंद की जाए, और ये जो कुछ हो रहा है गजा के बच्चों के साथ, लोगों के साथ, इस पर पूरी दुनिया में इसराइल बदनाम हो रहा है। नाज़रीन किराम, सूरत हाल ये है, आज की बड़ी खबर सुनिए कि आलमी अदालत इंसाफ ने ICC इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट की तरफ से जो प्रोसिक्यूटर हैं उन्होंने इसराइल के मौजूदा वज़ीर ख़जाना समोत्रिश और मौजूदा कौमी सलामती के वज़ीर एतमार बिन गफ़ीर को गिरफ्तार करने के, अरेस्ट करने के अहकामात भी दिए थे। ये इसराइली अखबार द टाइम्स ऑफ इसराइल की रिपोर्ट है। मामला ये है कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू कह रहा है कि गजा एक बहुत बड़ी जेल बन चुका है और उसकी सरहदें हर तरफ से बंद हैं। अगर हमारे इख्तियार में होता तो हम गजा के बॉर्डर खोल देते। नाज़रीन इकराम, इसराइल के अंदर इस वक्त भी जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, सुबह के 6 से 7 बजे का ये वक्त है और गुज़श्ता रात से लेकर अब तक इसराइल के जो मुख्तलिफ तरह के हमले हुए हैं उनमें बड़ी तादाद में जो सिविलियन है वो मुतासर हुए हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की, इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस की ये रिपोर्ट्स हैं कि गजा में जो सिविलियन हैं वो इसराइली हमलों का निशाना बन रहे हैं। यही वजह है कि यूरोपीय ममालिक अब इसराइल पर पाबंदियां लगा रहे हैं और इसराइल के साथ ताल्लुकात को रिव्यू कर रहे हैं। चुनांचे आज की खबर सुनिए कि आयरलैंड की हुकूमत ने जो इसराइल से आने वाली चीज़ें हैं, यानी इसराइल की वो प्रोडक्ट्स जो फ़लस्तीन के वेस्ट बैंक के इलाकों से, यहूदी बस्तियों से आयरलैंड वगैरह में भेजी जाती हैं, उन पर पाबंदियाँ लगाने का ऐलान कर दिया है। इससे पहले यूरोपियन मुल्क स्पेन ने इसराइल के साथ अपने अस्करी ताल्लुकात को ख़त्म करने का ऐलान किया था और उसे जेनोसाइड स्टेट करार दिया था। फ्रांस और बरतानिया जैसे मुल्कों में लोग सड़कों पर एहतजाज कर रहे हैं और कानून के जो लॉयर्स हैं वो और जस्टिस हैं वो ये मुतालबात कर रहे हैं कि इसराइल के ऊपर पाबंदियाँ लगा दी जाए। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि आलमी सतह पर इसराइल किस कदर गजा की जंग की वजह से बेनकाब या मुतासर हुए हैं। यही वजह है कि आज मेरे सामने द टाइम्स ऑफ इसराइल में नशर होने वाली इसराइल के वज़ीर ख़ारजा जदून सायर की ये तरफ से रिपोर्ट, ये गुफ्तगू मौजूद है। सायर ने कहा है कि इसराइल जो है वो डिस्ट्रॉयड हो जाएगा अगर इसराइल को असलहा देने की पाबंदियाँ यूरोपीय ममालिक ने लगा दी। यानी अगर मगरबी ममालिक की तरफ से, दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों की तरफ से इसराइल को असलहा बेचने और मदद देने और उनके साथ ताल्लुकात रखने पर पाबंदियाँ आयद कर दी गई गजा की जंग की वजह से, तो फिर इसराइल एक तरह से नस्ल कुशी का शिकार हो जाएगा, क्योंकि उनके पास अपने दिफा के लिए कुछ भी नहीं होगा। पिछले वीडियो में हमने बताया था आपको कि 800 के करीब जहाज़ों में असलहा भरकर अमेरिका अब तक इसराइल को दे चुका है। 140 से ज़ायद बाहरी जहाज़ों में असलहा भेजा गया, जबकि अमेरिका की तरफ से 90,000 टन से भी ज़्यादा बारूदी मवाद इसराइल को दिया गया है। तो ये वो सारी चीज़ें हैं जिनसे आप ये बात अच्छी तरह से समझ सकते हैं कि इसराइल गजा की जंग की वजह से आलमी सतह पर किस कदर मुतासर हुआ है।
اب غزہ کی جنگ بندی کے حوالے سے کیا چل رہا ہے؟ ناظرین کرام، جنگ بندی کے مذاکرات ضرور ہوئے ہیں، لیکن ظاہر ہے جو بنیادی شرائط ہیں دونوں کے طرف سے، یعنی اسرائیل اور حماس کی طرف سے، وہ دونوں ایسی ہیں کہ جو دونوں ایک دوسرے کی نہیں مانتے ہیں۔ اسرائیل غزہ کی جنگ مستقل بند کرنے کو تیار نہیں ہے، مستقل جنگ تب بند کرے گا جب حماس اسلحہ پھینک دے، حماس کے لوگ غزہ چھوڑ کر چلے جائیں اور غزہ میں اسرائیل کا کنٹرول ہو جائے۔ اب یہ وہ چیزیں ہیں ظاہر ہے جو ان کو حماس نہیں مانتا ہے، اور حماس کہتا ہے کہ ہم اسلحہ نہیں پھینکیں گے، غزہ جنگ بند نہیں کریں گے، ہم غزہ نہیں چھوڑیں گے۔ یہ چیزیں اسرائیل کو قبول نہیں ہیں، اور اسرائیل اس وجہ سے غزہ کی جنگ بند کرنے کا اعلان نہیں کرتا ہے، تو اس وجہ سے ڈیڈ لاک ہے۔ اب امریکہ کے اندر ایک فلسطینی نژاد امریکی ہے جس کا نام بشارہ بحبہ ہے۔ یہ شخص 1970 سے امریکہ میں اپنے خاندان کے ساتھ منتقل ہوا تھا۔ ماضی کے اندر یدیوت آہرنوت نے اس پر ایک تفصیلی رپورٹ لکھ دی جس میں کہا گیا کہ ماضی میں یہ شخص ڈیموکریٹ پارٹی کا تھا، جو بائیڈن کی پارٹی کا تھا، لیکن غزہ کی جنگ کے بعد یہ ریپبلکن پارٹی کا شخص ہو گیا، اور اس نے کہا کہ جو بائیڈن کی حکومت نے فلسطینیوں کی نسل کشی میں کردار ادا کیا ہے، اس وجہ سے اسے ووٹ نہیں دے گا۔ اور اب یہ جو فلسطینی شخص ہے یہ امریکہ کی طرف سے حماس کے ساتھ مذاکرات کرنے کی کوشش بھی کر رہا ہے۔ بہرحال ناظرین کرام، جو جنگ بندی کے معاملات ہیں وہ فی الحال مؤخر ہی نظر آ رہے ہیں، اگرچہ اسرائیلی وزیر اعظم نے بھی 2 دن پہلے کہا تھا کہ ہم جنگ بند کریں گے وغیرہ وغیرہ، لیکن کوئی اعلان نہیں آیا ہے۔ میں آج کی ایک اور خبر آپ سامنے رکھوں گا کہ اسرائیل کا خفیہ ایجنسی کا جو چیف ہے ڈیوڈ برنائے، موساد ایجنسی کا، وہ اور اسرائیل کی نیتن یاہو حکومت کا اسٹریٹجک افیئرز کا جو وزیر ہے جس کا نام درمر ہے، یہ دونوں جو ہیں اس وقت امریکہ میں موجود ہیں۔ یہ امریکہ میں اسٹیو وٹکوف سے، ٹرمپ کے نمائندے سے ملاقاتیں کر رہے ہیں، اور اس میں ایران اور امریکہ کے درمیان جاری جو معاملات ہیں ان پر بات چیت ہو رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ غزہ کی جنگ کے حوالے سے بھی بات چیت چل رہی ہے۔ بعض اسرائیلی میڈیا کے مطابق جو اسرائیلی وفد موجود ہے امریکہ میں، ممکنہ طور پر وہ غزہ کی جنگ بندی کے حوالے سے وہیں پر کوئی اناؤنسمنٹ کر سکتا ہے، اور اسی کے حوالے سے نیتن یاہو نے بھی کہا تھا کہ کچھ خبریں آئیں گی۔ لیکن اسرائیل کی جو عوام ہے، ہوسٹیجز فیملیز، یعنی اسرائیل کے یرغمالیوں کے جو والدین ہیں، رشتہ دار ہیں، خاندان کے لوگ ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اسرائیلی اسٹریٹجک افیئر کا منسٹر ہے درمر، نیتن یاہو کی حکومت کا، یہ استعفیٰ دے، اس کی وجہ سے ہمارے لوگوں کی جو رہائی ہے وہ غزہ سے رکی ہوئی ہے، اور اس کی وجہ سے ابھی تک غزہ سے اسرائیلی ہوسٹیجز رہا نہیں ہو پائے ہیں۔ یاد رہے جنگ کا آج 600واں دن ہے، اور اس جنگ کے 600 دن مکمل ہونے کے باوجود بھی اسرائیل کے جو ہوسٹیجز ہیں، یرغمالی ہیں، وہ غزہ سے رہا نہیں ہوئے ہیں، جو اس بات کی دلیل ہے کہ اگر اسرائیل جنگ بندی کا معاہدہ نہیں کرے گا، ڈیل نہیں کرے گا، تو ان کی رہائی اسی طرح سے معطل رہے گی۔ اسی وجہ سے اسرائیلی عوام سڑکوں پر احتجاج کر رہی ہے۔ بہرحال ایک اور خبر آپ سامنے رکھیں گے، یہ خبر شام سے متعلق ہے۔ عالمی میڈیا پر، اسرائیلی میڈیا پر، عرب میڈیا پر یہ خبریں چلی ہیں کہ پہلی مرتبہ اسرائیل اور شام کے لوگ آمنے سامنے فیس ٹو فیس بیٹھے ہیں ٹیبل پر، اور انہوں نے ایک دوسرے سے ملاقات کی ہے۔ اگرچہ اس کا انکار سویدا جو صوبہ ہے شام کا، اس کے گورنر نے کیا ہے اور کہا ہے کہ ہماری فیس ٹو فیس ملاقات نہیں ہوئی ہے، لیکن عرب میڈیا نے اور خود اسرائیلی میڈیا نے یہ رپورٹ دی ہے کہ شام اور اسرائیل کے حکام نے بارڈر مینجمنٹ ایشوز پر، یعنی جو سرحدی معاملات ہیں ان پر آمنے سامنے بیٹھ کر بات کی ہے، اور سرحد پر ٹینشن کو روکنے پر اتفاق کیا ہے۔ اس سے پہلے بھی شام کی حکومت کے لوگوں کی آذربائیجان کے اندر اسرائیلی حکام سے ملاقاتوں کی اطلاعات آ چکی ہیں۔ وہ الگ بات ہے کہ شام کی حکومت اس کو ڈینائی کر رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے ناظرین کرام کہ شام کی موجودہ حکومت امریکہ کے ذریعے سے اسرائیل کو گارنٹی دے چکی ہے کہ ہماری طرف سے آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ ہمارے ملک میں جو لوگ آپ کے مخالفین ہیں، یعنی ایسی فلسطینی سیاسی جماعتیں جو اسرائیل کے لیے خطرہ بن سکتی ہیں، ہم ان کو ڈیپورٹ کریں گے، ان کو یہاں نہیں رکھیں گے۔ اور شام کی حکومت کی طرف سے، یعنی گولانی کی حکومت کی طرف سے مکمل یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ شام آج کے بعد اسرائیل کے لیے کسی بھی لمحے کسی بھی طرح سے خطرہ نہیں ہے، لہٰذا اسرائیل کو شام پر نظریں نہیں گاڑنی چاہیے اور اسرائیل کو شام پر حملے نہیں کرنے چاہیے۔ اب اس پر عرب ملکوں میں، مسلمان ملکوں میں شدید تنقید ہوئی ہے کہ گولانی صاحب وعدے کر کے آئے تھے کہ وہ شام کو مکمل آزاد کریں گے، شام کو مستحکم کریں گے، اور جو مظلوم ہیں ان کا ساتھ دیں گے، مدد کریں گے وغیرہ وغیرہ، اور انہوں نے تو یہ تک کہا تھا کہ دمشق دروازہ ہے فلسطین کے القدس کا۔ تو یہ تو گولانی خود اسرائیل کے سامنے ڈھیر ہو گیا ہے، امریکہ کے سامنے ڈھیر ہو گیا ہے، اور ان کی ساری شرائط اور ان کی ساری باتیں اس نے مان لی ہیں، تو ان سے پھر کیا توقع وابستہ کی جائے۔